ان کے لب رنگی کی مٹھابل تھی کہ جس نے ایسا تجھے خالق نے طرحدار بنایا کہ یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا یوسف کو تیرا کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر کونین بنائے گئے سرکار سرکار بنایا کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنایا اور طلعت سے زمانے پورنوار بنایا طلعت سے زمانے کو پورنوار بنایا نگہت سے گلی کوچوں کو پتھر میں حسن لالے پورنوار